गजा की जंग ने 2 बरसों तक दुनिया के जमीर को झंझोड़ के रख दिया। हर दिन कोई ना कोई तबाहशुदा मोहल्ला, मलबे से निकाला गया कोई जख्मी बच्चा या किसी खानदान की चीखें आलमी मीडिया का हिस्सा बनती रहीं। इस थका देने वाले खूंरेज मंजरनामे के बाद अब अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल ने एक ऐसा कदम उठाया है जिसने पूरी दुनिया की सियासत को एक नई बहस में धकेल दिया है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के 20 निकाती मंसूबे पर मबनी एक करारदाद मंजूर हो चुकी है और यूं आलमी ताकतों ने गजा के मुस्तकबिल पर अपना फैसला नाफिज कर दिया। करारदाद में एक ऐसी बैनुल अक़वामी इस्तेहकाम फोर्स के क़याम की मंजूरी शामिल है जिसके फौजी कई मुल्कों से आएंगे, मगर कौन कौन से ममालिक इस फोर्स का हिस्सा होंगे ये अभी तक राज है। इसके बावजूद बरतानिया, फ्रांस और पाकिस्तान समेत 13 ममालिक ने इसके हक में वोट दिया, जबकि रूस और चीन ने वोटिंग का हिस्सा बनने से ही इनकार कर दिया। करारदाद की हिमायत का मकसद फौरी जंगबंदी और इजरायली फौज के इनखला की राह को हमवार करना करार दिया गया, मगर सवाल ये भी उठ रहा है कि क्या ये मंसूबा अमन लाएगा या एक नए अदम तवाजुन की बुनियाद रखेगा। आप सब पर सलामती हूँ, मैं यासिर रशीद हूँ और आप देख रहे हैं सुनो न्यूज़। नाज़रीन, सलामती काउंसिल के इजलास के बाद अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने इसे गजा के अमन की जानिब पहला कदम करार दिया, लेकिन हमास ने इसे फौरन मुस्तरद किया। हमास के मुताबिक ये करारदाद फ़लस्तीनी अवाम के हुकूक और उनके असल मुतालिबात को पूरा नहीं करती और ना ही ये हकीकी खुद मुख्तारी की जमानत देती है। फ़लस्तीनी अथॉरिटी ने इसे ज़रूर मस्बत कदम करार दिया, मगर साथ ये भी कहा कि इस पर फौरी अमल दरामद करना नागुज़ीर है, वरना यह भी माजी की बेअसर करारदादों की तरह तारीख का हिस्सा बन जाएगा। इस पूरे मंजरनामे में अगर देखा जाए तो हमें यह मालूम पड़ता है कि इस मंसूबे में एक अहम जुज़्व जो है वो सबसे ज़्यादा है कि पहली बार किसी आलमी दस्तावेज में फ़लस्तीन के हक़ खुदरादियत और रियासती हैसियत के हवाले से वाज़ेह अल्फाज शामिल किए गए। ये वो नुक्ता था जिसे शामिल कराने के लिए कई अहम अरब ममालिक ने ज़बरदस्त दबाव डाला। इसराइल इसकी शदीद मुखालिफत करता रहा, क्योंकि एक आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत की तश्कील उसकी पॉलिसीज़ के खिलाफ जाती है। अब सवाल यह है कि क्या ये करारदाद अमली तौर पर फ़लस्तीनी रियासत की समत कोई हकीकी कदम है या सिर्फ अल्फाज का एक मीठा खौल है। इस करारदाद में बैनुल अक़वामी इस्तेहकाम फोर्स को बड़े इख्तियारात दिए गए। ये फोर्स इजराइल, मिस्र और नई तरबियत याफ्ता फ़लस्तीनी पुलिस फोर्स के साथ मिलकर गजा की सरहदी सिक्योरिटी संभालेगी और सबसे बड़ा काम यह होगा कि हमास और दीगर मुसल्लह गिरोहों को गैर मुसल्लह किया जाएगा। अमरीका के सफ़ीर ने वजाहत की कि यह फोर्स गजा को महफूज बनाने, दहशतगर्दी के नेटवर्क को ख़त्म करने, गैर अस्करी सरगर्मियों को सहारा देने और आम शहरियों की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए तैनात की जाएगी। यूं समझ लीजिए कि गजा का मुस्तकबिल अब एक तरह से आलमी इंतजामिया के हाथ में सौंप दिया गया। उसके साथ ही करारदाद में एक अबूरी हुकूमत जिसे बोर्ड ऑफ पीस का नाम दिया गया, उसके क़याम की मंजूरी शामिल है। ये हुकूमत बराह रास्त फ़लस्तीनी टेक्नोक्रेट्स की निगरानी में चलेगी और इसका मकसद तामीर नौ, इंसानी इमदाद और इदारा जाती बहाली के अमल की निगरानी है। गजा के मलबे से दोबारा खड़े होने वाले ये अमल ने एक ट्रस्ट फंड भी कायम करने का इरादा जाहिर किया है, जिसे आलमी बैंक सहारा देगा और उस फंड से आने वाली कई बरसों तक तामीर नौ की माली ज़रूरत पूरी की जाएगी। दूसरी तरफ हमास ने एक सख्त मौक़िफ़ इख्तियार किया। उनके मुताबिक यह सिस्टम दरअसल गजा पर बैनुल अक़वामी सरपरस्ती मुसल्लत करने की कोशिश है और जिस फोर्स को तैनात किया जाएगा वो गैर जानिबदार नहीं हो सकती, क्योंकि उसके बुनियादी हदफ ही ऐसे हैं जो फ़लस्तीनी मज़ाहमत को कुचलने के मुतरादिफ है। हमास के मुताबिक ये फोर्स एक फरीक बन के सामने आएगी और यूं ये मंसूबा ना अमन देगा ना हक़ खुदरादियत की कोई गुंजाइश छोड़ेगा। हकीकत यह है कि गजा में पुलिस हमेशा से हमास के ज़ेर इंतज़ाम काम करती रही है, इसलिए अब एक बैनुल अक़वामी सिस्टम का वहां बैठ जाना एक बड़ी सियासी तब्दीली है। यही वो तब्दीली है जिससे मुतालिक फ़लस्तीनी अवाम और कई हलकों में शदीद खदशात भी मौजूद हैं। क्या आया ये गजा की आज़ादी का रास्ता खोलेगी या उसे मजीद पेचीदा बना देगी। पाकिस्तान के वोट ने भी बहस छेड़ी है। सवाल उठ रहे हैं कि जब रूस और चीन ने मुखालिफत की और जब पाकिस्तान की तजावीज़ करारदाद में शामिल भी नहीं की गई, तो फिर पाकिस्तान ने उसके हक में वोट क्यों दिया। साबिक क़यादत, तज्ज़ियाकार और कानूनी हल्के इस फैसले पर खुल के सवालात भी उठाते हैं और उनके मुताबिक पाकिस्तान ने जो निकात पेश किए थे, जैसे फ़लस्तीनी रियासत के लिए वाज़ेह सियासी रोड मैप या बैनुल अक़वामी फ़ोर्स के किरदार की शफाफ वजाहत, उनमें से कोई चीज़ शामिल नहीं है। मगर पाकिस्तान के मंदूब का मौक़िफ़ यह है कि इस करारदाद की हिमायत का मकसद सिर्फ और सिर्फ जंगबंदी की राह हमवार करना है, खूरेज़ी को रोकना है, इजरायली अफवाज के मुकम्मल इनखला को यकीनी बनाना है और इंसानी इमदाद की राह खोलना है। पाकिस्तान के मुताबिक अगर ये पहला कदम ना उठाया जाता तो गजा की शहरी आबादी मजीद तबाही का शिकार होती, जंग तवील होती चली जाती। यही वजह है कि पाकिस्तान ने अरब ममालिक की राय के मुताबिक वोट दिया है और इस उम्मीद के साथ दिया है कि शायद ये रास्ता आगे चल के एक आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत की तरफ जाए। गजा के हालात जंगबंदी के बावजूद बदस्तूर हसास हैं। धमाके अब भी हो रहे हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस
اب بھی سختی سے گشت کر رہی ہیں، سیاسی تناؤ ابھی بھی اپنی جگہ برقرار ہے، حماس کے خلاف بین الاقوامی دباؤ بھی ہے، جبکہ فلسطینی اتھارٹی کے لیے بھی ایک امتحان ہے کہ وہ آیا اس نئے نظام کو قبول کر کے غزہ کی تعمیر نو میں کردار ادا کرے گی یا پھر اسے ایک بیرونی بوجھ سمجھ کے اس کے خلاف جائے گی۔ غزہ کی تباہ حال گلیاں، بے گھر خاندان اور دنیا بھر میں احتجاجی تحریکیں اس وقت ایک ہی سوال کر رہی ہیں کہ کیا قرارداد سے امن آئے گا یا ایک پیچیدہ نظام کی بنیاد رکھی جائے گی۔ اس کے نتیجے میں عالمی طاقتیں اور عرب قیادت دونوں ایک ایسے موڑ پہ ہیں جہاں ایک غلط فیصلہ آنے والے کئی برسوں تک پورے خطے کو عدم استحکام کے اندر دھکیل سکتا ہے۔ اب سب کی نظریں اس بات پہ ہیں کہ بین الاقوامی فورس کے دستے کن ممالک سے آئیں گے، ان کے رول کی حدود کیا ہوگی اور یہ کب تک غزہ کے انتظامی حصے میں موجود رہیں گے۔ اسی طرح بورڈ آف پیس کیسے کام کرے گا، کس حد تک اختیارات استعمال کیے جائیں گے، فلسطینی کمیٹی کتنی مؤثر ہوگی، اور سب سے بڑھ کے یہ کہ یہ اسرائیل اس پورے نظام کے اندر کہاں کھڑا ہوگا۔ اگر اسرائیل مداخلت کرتا ہے تو اس فورس کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کرے گا تو منصوبہ چند ماہ میں ہی ناکام ہو جائے گا۔ اگر اسرائیل تعاون کرے گا، آرمی فورس اپنی غیر جانبداری برقرار رکھتی ہے، تو شاید غزہ میں پہلی بار ایک ایسا ماحول پیدا ہو جہاں بچے اسکول جا سکیں، خاندان دوبارہ گھروں میں بس سکیں، فلسطینی معیشت کچھ سانس لے سکے۔ لیکن اصل سوال ابھی بھی وہی ہے جو برسوں سے جمود کا شکار ہے، فلسطینی ریاست کب بنے گی؟ فلسطینی عوام کب اپنی سرزمین پر مکمل اختیار حاصل کریں گے؟ اقوام متحدہ کی تازہ قرارداد میں اس حوالے سے ضرور واضح الفاظ شامل کیے گئے ہیں، مگر یہ الفاظ ابھی کاغذ تک محدود ہیں، ان کو حقیقی شکل دینا ہی اصل امتحان ہے۔ تب تک غزہ فقط عالمی منصوبوں کا میدان رہے گا جہاں ہر طاقت اپنی مرضی کی شطرنج کھیلتی رہے گی۔ دنیا امید کر رہی ہے کہ شاید اس بار یہ کھیل انسانی دکھ کم کرے، نہ کہ ایک اور بحران کو جنم دے۔ یہ پورا منظرنامہ صرف ایک قرارداد کا قصہ نہیں ہے، یہ اس خطے کی وہ ہچکچاتی سانس ہے جس میں کئی دہائیوں کا خون ہے، دھواں ہے، آنسو ہے، امیدیں شامل ہیں۔ عالمی طاقتیں اب بھی کھیل کے اسی میدان میں ہیں جہاں اصول کمزور پڑ جاتے ہیں، مفادات اپنی پوری طاقت کے ساتھ قدم جماتے ہیں۔ ایسے میں پاکستان نے جو موقف اقوام متحدہ میں رکھا ہے، پاکستان کے مطابق یہ صرف ایک سفارتی بیان نہیں ہے، بلکہ وہ آواز ہے جو غزہ کی جلی ہوئی گلیوں، تباہ گھروں اور بے گور و کفن لاشوں سے اٹھ رہی ہے اور دنیا کو جھنجھوڑنے کی کوشش کر رہی ہے۔ پاکستانی مندوب جو ہیں، انہوں نے سلامتی کونسل کے اندر جو باتیں رکھی ہیں جنہیں کئی طاقتیں زبان پہ لانے سے بھی ہچکچاتی تھیں، انہوں نے یہ بتایا ہے کہ مذاکرات میں پاکستان نے نہ صرف عرب ممالک کی تجاویز کی حمایت کی بلکہ اپنی سفارشات بھی آئینے کی طرح سامنے رکھیں۔ کچھ تجاویز مان لی گئیں، جیسے کہ جنگ بندی کو برقرار رکھنا اور کونسل کو رپورٹ کرنے کا مستقل طریقہ، مگر اصل بنیادی نکات کو وہی پرانی روایتی طاقتوں نے پسے پش ڈال دیا۔ پاکستان نے جو نکات شامل کرنے کا مطالبہ کیا وہ فلسطینی ریاست کی بنیاد مضبوط کرنے والے ضروری عناصر تھے۔ پاکستان چاہتا تھا کہ آزاد فلسطینی ریاست کے قیام کا واضح طریقہ کار تحریری شکل میں موجود ہو، فلسطینی اتھارٹی کا مرکزی کردار تسلیم کیا جائے، کسی بھی امن فورس یا بورڈ آف پیس کا اختیار مکمل اور صاف ہو، لیکن یہ سب کچھ قرارداد کی آخری شکل میں کہیں پیچھے دھکیل دیا گیا۔ پاکستان نے کھول کے کہا کہ فلسطینیوں کے حق خود ارادیت پہ کوئی شرط نہیں لگائی جا سکتی، وہ اپنی تقدیر خود طے کرنے کا حق رکھتے ہیں اور کوئی بھی عالمی فورس فلسطینی اتھارٹی کی جگہ نہیں لے سکتی۔ پاکستان نے اس بات کے اوپر بھی زور دیا کہ اگر بین الاقوامی امن فورس قائم بھی ہوتی ہے تو وہ صرف اقوام متحدہ کے مینڈیٹ کے تحت کام کرے، مکمل جنگ بندی کے احترام کے ساتھ اور صرف اسرائیلی افواج کے انخلاء کے بعد۔ اس فورس کی بنیادی ذمہ داری غزہ کے لوگوں کا تحفظ ہو، نہ کہ فلسطینی دھڑوں کی سیاست میں مداخلت ہو۔ پاکستان نے صاف یہ بھی کہا کہ کسی بھی علاقے کا الحاق یا جبر کے تحت نقل مکانی قبول نہیں کی جائے گی۔ ویسٹ بینک اور غزہ دونوں آزاد فلسطینی ریاست کا حصہ ہیں اور اسی بنیاد پہ پاکستان نے 1967 سے پہلے کی سرحدوں پہ مبنی ریاست کی حمایت کا پھر سے اعادہ کیا۔ پاکستان کی یہ آواز گونجی تو ضرور، مگر دنیا کے طاقتور ایوانوں کے دیواروں نے حسب روایت اسے پوری شدت سے آگے نہیں بڑھنے دیا۔ قرارداد کی منظوری امریکہ نے تاریخی قرار دی ہے، ڈونلڈ ٹرمپ نے اسے اپنی کامیابی کے طور پہ پیش کیا ہے اور یہ اعلان کیا ہے کہ امن بورڈ کی قیادت بھی وہی کریں گے۔ ٹروتھ سوشل پہ انہوں نے یہ بیانیہ پھیلایا ہے کہ یہ عالمی امن کے لیے عظیم پیش رفت ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ امن بورڈ کے ذریعے خطے کا کنٹرول ایک ایسی قوت کے ہاتھ میں ہوگا جو خود اسرائیل کی سب سے بڑی اتحادی اور پشت پناہ ہے، یعنی امریکہ۔ روس اور چین نے قرارداد کو ویٹو نہیں کیا مگر اس سے اتفاق بھی نہیں کیا۔ دونوں نے تنقید کی کہ اس منصوبے میں اقوام متحدہ کا کردار واضح نہیں ہے اور یہ قرارداد حقیقی دو ریاستی حل کی ضمانت نہیں دیتی۔ دونوں نے یہ نقطہ اٹھایا کہ امریکہ کی سرپرستی میں بننے والا یہ نظام فلسطینی عوام کی مرضی اور ان کی سیاسی خود مختاری کے خلاف ہے۔ یہ سب کچھ اس پس منظر میں ہوا ہے کہ 7 اکتوبر کے بعد سے اسرائیل نے غزہ پر وہ قیامت ڈھائی جس نے ہر انسانی قدر کو چکنا چور کر دیا۔ 1200 افراد کے ہلاک ہونے اور 200 سے زیادہ افراد کے اغوا کے بعد اسرائیل نے پورے غزہ کو جنگ کا میدان بنایا۔ امریکی صدر کے امن کے منصوبے کے اعلان کے بعد بظاہر جنگ بندی ہوئی، مگر اس سے پہلے تک
69,483 فلسطینی شہری اسرائیلی حملوں میں شہید ہوئے. یہ وہ تعداد ہے جو اقوام متحدہ کے ریکارڈ میں ہے، ورنہ ملبے میں دب جانے والے لاپتہ افراد اب بھی شمار سے باہر ہیں. اس تمام کہانی میں اصل سوال یہ ہے کہ غزہ کی اس تباہی پر عالمی ضمیر کب بولے گا؟ دنیا کب یہ تسلیم کرے گی کہ فلسطینیوں کو اگر امن چاہیے تو انہیں مکمل ریاستی اختیار دینا ہوگا، زمینی حقیقتوں پر مبنی خود مختاری دینا ہوگی، جبری قوتوں سے آزادی دینا ہوگی؟ پاکستان کا موقف اسی نقطے کے گرد گھومتا ہے، اور پاکستان نے بتایا کہ کسی بھی غیر مسلح کرنے کے عمل کی شروعات صرف اس وقت ممکن ہے جب فلسطینی اتھارٹی خود سیاسی عمل کی نگرانی کرے، نہ کہ کوئی غیر ملکی طاقت آ کے اختیار سنبھال لے. یہ منظرنامہ جو ہے یہ قراردادوں کی تکنیکی بحث نہیں بلکہ اس پوری جدوجہد کی عکاسی ہے جس میں فلسطین کی بقا شامل ہے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.